अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरतुलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नो एन आर ओ। अब की बार नाज़रीन, इस्लामाबाद के नूर मुकद्दम को इंसाफ मिल गया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस अदालत ने नूर मुकद्दम कत्ल केस का फैसला सुना दिया है, लेकिन अदालती फैसले पर कई सवाल खड़े हो गए। आज प्रोग्राम में अदालती फैसले और उस पर उठाए जाने वाले एतराज़ात पे बात करेंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस अदालत ने नूर मुकद्दम कत्ल केस में मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर को सजाए मौत सुना दी। अदालत ने शरीक मुल्जिमान चौकीदार इफ्तिखार और ड्राइवर जान मोहम्मद को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है, जबकि मरकजी मुल्जिम ज़ाहिर जाफर के वालिद ज़ाकिर जाफर, वालदा असमत आदमजी, खानसामा जमील और थेरेपी वर्क्स के तमाम मुलाजमीन को बरी कर दिया। अदालत ने सजाए मौत के साथ मुल्जिम ज़ाहिर जाफर को नूर मुकद्दम से रेप करने का इल्ज़ाम साबित होने पर 25 साल कैद बामुशक्कत और 2 लाख रुपए का जुर्माना, जबकि अगवा का जुर्म साबित होने पर 10 साल कैद की सजा भी सुनाई है। नूर मुकद्दम को हब्स बेजा में रखने पर भी मुजरिम ज़ाहिर जाफर को 1 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अदालत ने 22 फरवरी को फरीकैन के वकला दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया था। नूर मुकद्दम केस का ट्रायल 4 माह 8 दिन तक जारी रहा। नाज़रीन, आपको तफसील से आगाह करते हैं कि नूर मुकद्दम केस में कब और क्या हुआ। 20 जुलाई 2021 को साबिक सफारतकार शौकत मुकद्दम की बेटी नूर मुकद्दम को इस्लामाबाद में कत्ल कर दिया गया और इसी रोज़ उस मुकदमे के मरकजी मुल्जिम ज़ाहिर जाफर को गिरफ्तार कर लिया गया। 23 जुलाई को वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस वाक़े का नोटिस लिया और इस्लामाबाद पुलिस के सरबराह को इस मुकदमे की साइंसी बुनियादों पर तफ्तीश करने का हुक्म दिया। 24 जुलाई 2021 को ज़ाहिर जाफर की ज़मनी बयान के बाद मुल्जिम के वालिदैन ज़ाकिर जाफर और असमत आदमजी को भी इस मुकदमे में नामजद मुल्जिमान में शामिल कर लिया गया और 25 जुलाई को इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया। 2 अगस्त को इस मुकदमे के मरकजी मुल्जिम ज़ाहिर जाफर का 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने के बाद उसे अदालती रिमांड में जेल भेज दिया गया। 5 अगस्त 2021 को सेशन जज की अदालत ने ज़ाकिर जाफर और असमत आदमजी की ज़मानत की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। 10 अगस्त को वज़ारत दाखिला ने नूर मुकद्दम के कत्ल के मुकदमे के तमाम मुल्जिमान का नाम एग्जैक्ट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिया। 9 सितंबर को मुकदमे का चालान अदालत में पेश किया गया। 29 सितंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ज़ाकिर जाफर और असमत आदमजी की ज़मानत की दरख्वास्तों को मुस्तरद कर दिया। 14 अक्टूबर को ज़ाहिर जाफर समेत तमाम मुल्जिमान पर फर्ज जुर्म आयद की गई और इसी दौरान ज़ाहिर जाफर ने अदालत में खड़े होकर एतराफ़ जुर्म किया कि उसने नूर मुकद्दम का कत्ल किया है। अदालत ने नूर मुकद्दम केस में तमाम गवाहों के बयानात जर्रा और 342 बयान का अमल मुकम्मल होने पर 22 फरवरी को फैसला महफूज कर लिया था, जो आज 24 फरवरी को सुनाया गया। अदालत ने इस केस में मरकजी मुल्जिम ज़ाहिर जाफर समेत 12 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद की थी, जिनमें ज़ाकिर जाफर, असमत आदम, इफ्तिखार जमील, जान मोहम्मद और थेरेपी वर्क्स के ताहिर ज़हूर शामिल थे। मुकदमे की समाअत के दौरान 19 गवाह अदालत में पेश किए गए, जबकि मुल्जिम के घर से हासिल होने वाली वीडियो फुटेज की तस्दीक के हवाले से मरकजी मुल्जिम को फोटोग्रामेट्री टेस्ट भी किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की दी गई डेडलाइन ख़त्म होने पर ट्रायल कोर्ट ने मज़ीद 1 माह की मोहलत की इस्तदा की थी, जिसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मंजूर कर लिया था। सुप्रीम कोर्ट ने खातून होने की बुनियाद पर मुल्जिम की वालदा की जमानत पहले ही मंजूर कर ली थी, जबकि मरकजी मुल्जिम, उसके वालिद और दीगर मुल्जिमान अडियाला जेल में कैद थे। मंगल को आखिरी समाअत के मौके पर इस्तगासा के वकील हसन अब्बास ने अपने हतमी दलाइल में कहा कि इस मुकदमे के मरकजी मुल्जिम ज़ाहिर जाफर समेत दीगर 11 मुल्जिमान के आपस में राब्तों के सबूत, डिजिटल वीडियो रिकॉर्डिंग और मुल्जिमान के ज़ेर इस्तेमाल मोबाइल फ़ोन से की जाने वाली कॉलों के रिकॉर्ड से मिलते हैं। उन्होंने कहा, अगरचा नूर मुकद्दम के कत्ल का कोई चश्मदीद गवाह नहीं है, लेकिन जाए हादसा से मिलने वाले तमाम शवाहिद इस मुकदमे के मुल्जिमान को मुजरिम साबित करने के लिए काफ़ी हैं। उन्होंने कहा कि ये तमाम मुल्जिमान नूर मुकद्दम के कत्ल में बराबर के शरीक हैं, क्योंकि उन्होंने इस मुकदमे के मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर को बचाने के लिए न सिर्फ हक़ाइक़ को छुपाने की कोशिश की, बल्कि पुलिस को भी इस बारे में आगाह नहीं किया। इस मुकदमे के मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर पर कत्ल के अलावा रेप और अगवा की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज है, जबकि मरकजी मुजरिम के वालिदैन पर आनत मुजरिमाना और हक़ाइक़ को छुपाने के इल्ज़ामात हैं। ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत कत्ल और रेप की सज़ा मौत है, जबकि अगवा की सज़ा उम्र कैद है। सरकारी वकील का कहना था कि इस मुकदमे के मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर ने नूर मुकद्दम को कत्ल करने के बाद वक़्वा के रोज़ यानी 20 जुलाई सन 2021 की शाम 7:30 बजे के करीब अपने वालिद ज़ाकिर जाफर को टेलीफोन करके इस वाक़े के बारे में बताया कि उसने नूर मुकद्दम को कत्ल कर दिया है। उन्होंने कहा कि उस कॉल के बाद शरीके मुल्जिम ज़ाकिर जाफर ने थेरेपी सेंटर के मालिक को फ़ोन करके थेरेपी वर्क्स के मुलाजमीन को जाए हादसा पर पहुंचने की हिदायत की।
حسن عباس کا کہنا تھا کہ نور مقدم کو قتل کرنے کے بعد ذاکر جعفر اور ان کی اہلیہ عصمت آدم جی کا شریک ملزم طاہر ظہور اور گھریلو ملازمین کے ساتھ کی جانے والی کالوں کی ریکارڈنگ بھی موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب تھراپی ورک سے ملازمین جائے حادثہ پر پہنچے اور انہوں نے مرکزی مجرم ظاہر جعفر کو پکڑنے کی کوشش کی تو مجرم نے تھراپی ورکس کے ایک ملازم امجد پر چاقو سے حملہ کر دیا، جس سے وہ زخمی ہو گیا۔ انہوں نے کہا کہ زخمی امجد کو نجی اسپتال میں علاج کروانے کے لیے لے جایا گیا تو اسپتال والوں کا کہنا تھا کیونکہ یہ ایک پولیس کیس ہے تو وہ امجد کا علاج نہیں کر سکتے۔ وکیل استغاثہ کے مطابق سرکاری اسپتال پہنچ کر وہاں بھی سچ نہیں بتایا گیا اور نہ ہی پولیس کو اطلاع کی گئی، بلکہ اسپتال کے عملے کو بتایا گیا کہ امجد ایک ٹریفک حادثے میں زخمی ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تھراپی ورکس کے ملازمین نے اس واقعے کے بارے میں تھراپی سینٹر کے مالک کو آگاہ کیا تھا، جس کے بعد انہوں نے اس مقدمے کے مرکزی مجرم ظاہر جعفر کے خلاف ان کے ملازم امجد پر قاتلانہ حملہ کرنے کی درخواست بھی متعلقہ عدالت میں جمع کروائی تھی۔ سرکاری وکیل کا کہنا تھا کہ واقعے کی رات 10:30 بجے کے قریب مقتولہ نور مقدم کی لاش لائی گئی اور جس کا سر دھڑ سے الگ تھا، اور انہوں نے کہا کہ میڈیکل رپورٹ میں ہلاک ہونے کی وجہ سر کو دھڑ سے الگ کرنا بتائی گئی۔ حسن عباس کا کہنا تھا کہ اس کے علاوہ مقتولہ کے جسم پر زخم کے بھی نشانات تھے جو یہ ظاہر کرتے تھے کہ مجرم ظاہر جعفر نے نور مقدم کو قتل کرنے سے پہلے تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس نے جائے حادثہ پر جو آئینی مکہ برآمد کیا ہے اس پر بھی نور مقدم کے خون کے نشانات پائے گئے ہیں۔ سرکاری وکیل کا کہنا تھا کہ مقتولہ نے قتل سے پہلے ظاہر جعفر کے گھر کی پہلی منزل سے چھلانگ لگائی تھی، جبکہ مرکزی مجرم نے بھی اس کا پیچھا کرتے ہوئے مقتولہ کو پکڑ لیا اور زبردستی اسے گھر کے اندر گھسیٹتے ہوئے لے گیا۔ انہوں نے کہا کہ گھریلو ملازمین بھی وہاں موجود تھے اور اگر وہ چاہتے تو نور مقدم کی زندگی کو بچا سکتے تھے یا پھر کم سے کم پولیس کو اس بارے میں آگاہ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ سرکاری وکیل نے کہا کہ ملزمان کے وکلا کی طرف سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ وقفہ کے روز مقتولہ نے ڈرگ پارٹی بلائی تھی جس میں اپنے دوستوں کو مدعو کیا تھا۔ اگر ایک لمحے کے لیے ان کا یہ موقف بھی تسلیم کر لیا جائے تو ظاہر جعفر کے گھر پر 8 CCTV کیمرے لگے ہوئے ہیں، لیکن ان کیمروں کی ریکارڈنگ میں صرف تھراپی سینٹر کے ملازمین نظر آ رہے ہیں۔ حسن عباس کا کہنا تھا کہ استغاثہ نے اس مقدمے کے ہر پہلو پر دلائل دے کر عدالت کو مطمئن کرنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے کہا اس مقدمے کی سماعت کرنے والی عدالت کے جج عطا ربانی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ معاشرے کا ہر فرد آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، لہٰذا عدالت ان تمام ملزمان کو قانون کے مطابق سزا دی جائے جو کہ آنے والے ایسے مقدموں کے لیے مثال ثابت ہو۔ اس مقدمے کے شریک ملزم ذاکر جعفر کے وکیل بشارت اللہ خان کا کہنا تھا کہ عدالت کے لیے ہر مقدمہ ہی اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ سوشل میڈیا پر اس مقدمے کے بارے میں مہم چلا کر عدالتی کارروائی پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی گئی ہے جو کہ کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ پیر کو ہونے والی سماعت میں نور مقدم قتل کیس کے مدعی شوکت مقدم کے وکیل شاخاور نے دلائل دیتے ہوئے کہا تھا کہ اس مقدمے کے مرکزی مجرم ظاہر جعفر کو بچانے کے لیے غیرت کے نام پر قتل کی کہانی گڑھی گئی، جبکہ اس مقدمے کے 19 گواہوں سے ہونے والی جرح کے دوران اس بارے میں کوئی بات نہیں کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ واقعے کے روز مجرم ظاہر جعفر کے گھر کوئی ڈرگ پارٹی تھی، نہ ہی CCTV کیمرے میں ایسی کوئی بات نظر آ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کہانی مرکزی مجرم کے وکیل نے گڑھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نور مقدم کے ظاہر جعفر کے گھر میں داخل ہونے کے بعد سے قتل تک تقریباً 38 گھنٹے بنتے ہیں اور DVR کے مطابق جب نور مقدم اس گھر میں داخل ہوئی تھیں تو ان کے پاس صرف ایک بیگ تھا، لیکن مرکزی مجرم جب 19 جولائی کو ایئرپورٹ جانے لگے تو ان کے استعمال کی چیزیں واضح طور پہ دیکھی جا سکتی ہیں۔ ناظرین، سرکاری وکیل کے دلائل کی روشنی میں شریک ملزمان خصوصاً ملزم کے والدین کا بچ جانا افسوسناک ہے۔ قانونی ماہرین نے بھی مجرم کے والدین کی بریت پر حیرانی کا اظہار کر دیا۔ ماہرین قانون کا کہنا ہے کہ ملزم قتل سے قبل اپنے والدین ذاکر جعفر اور عصمت آدم سے مسلسل رابطے میں تھا، مگر انہوں نے پولیس کو آگاہ کرنے کے بجائے تھراپی ورکس کے ملازمین کو آگاہ کر کے جرم کا ارتکاب کیا، جبکہ تھراپی ورکس کے ملازمین نے بھی جائے وقفہ پر پہنچنے کے باوجود پولیس کو آگاہ نہیں کیا، بلکہ ظاہر جعفر کے حملے میں زخمی ہونے والے اپنے اہلکار کو اسپتال منتقل کیا اور وہاں بھی جھوٹ بولا کہ اہلکار ٹریفک حادثے میں زخمی ہوا ہے۔ جی ناظرین، تو نور مقدم قتل کیس میں آخرکار نور مقدم کو انصاف مل ہی گیا، لیکن مجرم کے والدین کو بری کر دیا گیا، جو کہ بڑی حیرانی کی بات ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مجرم کے والدین ہر اسٹیپ پہ اس کے ساتھ تھے۔ جب ان کو پتہ چل گیا کہ ان کے بیٹے نے ایک لڑکی کو قتل کیا اور نہ صرف قتل کیا بلکہ اس پہ اتنا تشدد کیا، اس لڑکی کا سر دھڑ سے الگ کر دیا، اگر کوئی بندہ اتنا نفسیاتی ہے تو اس کے پیرنٹس کو چاہیے یا تو وہ پولیس کو آگاہ کریں، اس بارے میں انفارم کریں، یا اپنے بیٹے کو کسی نفسیاتی اسپتال میں لے کے جائیں۔ اگر وہی اس کے جرم پر پردہ ڈالتے رہیں گے تو ہمارے معاشرے میں یہ جو جرم ہے یہ ختم کیسے ہوں گے؟ اور دوسری جانب
جانب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا بیٹا ڈرگ کا بھی عادی تھا. ہر والدین کو چاہیے کہ وہ نہ صرف اپنے بچوں کو پڑھا لکھا کے بڑا کر دیں بلکہ ان پہ نظر رکھیں, انہیں صحیح اور غلط کے بیچ میں تمیز سکھائیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.